بارے میں الیکشن کمیشن نے اس کا رد عمل دیا، اگر ہم نے بحال کی تو جلدی سے میڈیا کو آنے دیا گیا ہے، موبائلیں بند ہو گئی ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پچھلی الیکشن میں تو کبھی یہ پریکٹس نہیں ہوئی؟ آپ نے جی جی بالکل، تھینک یو. سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. سب سے پہلے تو آج میں آیا ہوں اپنا ووٹ ڈالنے کے لیے، اور میں پاکستان کے عوام کو درخواست کرتا ہوں کہ نکلو، اپنا آپ کا ووٹ آپ کا طاقت ہے، ضرور استعمال کرے، اور اس ملک کے مستقبل کے فیصلے ان کے ہاتھ میں ہیں. جہاں تک آپ کا سوال ہے موبائل سروسز کے بارے میں، میں بالکل اس کا مذمت کرتا ہوں. میں مطالبہ کرتا ہوں الیکشن کمیشن سے، انٹرم گورنمنٹ سے، عدالتوں سے کہ موبائل سروسز کو بحال کیا جائے. یہ پورا ملک میں ووٹر ٹرن آؤٹ پہ بھی اثر ہوگا، آج کا پولنگ ڈے کا کوآرڈینیشن پہ اثر ہوگا، اور پولنگ ڈے پہ ٹرن آؤٹ پہ اثر ہوگا. اور سب سے بھر کر جب گنتی ہو رہا ہے، جب آر اوز کے ساتھ پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور وہ فارم 45 کا کوآرڈینیشن کے وقت میں بہت سے مشکلات ہوں گے. ساتھ ساتھ اگر کوئی سیکیورٹی کا، وائلنس کا کوئی انسیڈنٹ ہوتا بھی ہے، تو ہم وہ انفارمیشن ہم تک پہنچنا میں تاخیر ہوگا، جس سے عوام کا نقصان بھی ہو جائے گا. تو سیکیورٹی کے لحاظ سے جمہوریت کے نام پہ بس نارمل فنکشنالٹی کے حوالے سے موبائل سروسز کو فل فور بحال ہونا چاہیے. یہ ایک پاکستان کے عوام کا بنیادی حق ہے آج کہ وہ اپنا ووٹ ڈالیں، اور اس کی وجہ سے اس میں بہت سے رکاوٹیں پیدا ہوں گے. اچھا بلال صاحب، آپ نے لاڑکانہ والے جلسے میں کہا تھا کہ اگر میرا مینڈیٹ چوری کیا گیا تو وہ عمران خان سے زیادہ ایجیٹیشن میں جاؤں گا، تو آپ اس کو بھول جائیں گے. آپ کو کیا خدشات ہے کہ آپ کا مینڈیٹ کس کو دے؟ انشاءاللہ تو تعالیٰ میرا مینڈیٹ کسی کو نہیں دیا جا سکتا. جیسے آپ دیکھ رہے ہو جس تعداد میں اور جیسے آپ نکلے ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے، انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی ضرور کامیاب ہوں گے. پولنگ اسٹیشن میں نکلنا چاہوں گا تاکہ دوسروں اپنے ووٹ ڈال سکیں. آگے چلے جائیں، آگے یہ پکڑ لیں، یہ گر جائیں گے، پکڑ لیں سارے سارے پکڑ. بلاول بھٹو زرداری.